تو اس راستے کی ناگواریوں کو اللہ کی طرف سے نعمت سمجھیں کہ اللہ تعالیٰ نے اس قابل سمجھا کہ تم اس پر وہ حال لایا جو نبی پر لایا تھا، مجھے وہ حال لایا جو نبی پر لایا. اس راستے کی تکالیف نعمت ہے اور لوگ مصیبت سمجھ کے چھوڑ دیتے ہیں. راستے کی تکالیف نعمت ہے، لوگ مصیبت سمجھ کے چھوڑ دیتے ہیں. حالانکہ اصل بات یہ ہے کہ اللہ تعالیٰ نبیوں کے لائن کی تکلیف اس شخص پر لاتے ہیں جس سے نبیوں کی طرح محبت کرتے ہیں. محبت ہے اور تکلیف لا کر دیکھتے ہیں کہ قبول کرتے ہیں یا نہیں. اگر نہیں قبول کرتے تو اللہ انہیں ہٹا کر دوسروں کو لاتے ہیں، وہ سبقت لے جاتے ہیں. بڑی بات، ایسے بے شمار قصے سابق ہیں. یا تو تم کرو ورنہ ہم تمہیں ہٹا کر دوسروں کو لائیں گے. ان دولو یہ سب دل قوم غیر اللہ.